ड्रामा सीरियल मोहरा की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है। सिकंदर करने जा रहा है एक और गलती। अब ना सिर्फ सिकंदर सलमा और इसके बच्चों को मार डालेगा, बल्कि इसके खिलाफ सबूत पुलिस को भी मिल जाएंगे और बहुत जल्द सिकंदर सलाखों के पीछे होगा। ये सब कुछ हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। जैसा कि नाज़रीन आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे, सिकंदर ऑफिस जाना छोड़ देता है। उसे अलीज़े की बातें बहुत ही बुरी लगती हैं और वो अपने बाबा को भी कह चुका है ऑफिस में या तो अलीज़े रहेगी या फिर वो। बाहर लॉन में अकेला परेशान खड़ा होता है, तभी अलीज़े भी वहाँ पर आ जाती है और सिकंदर से पूछती है, क्या हुआ तुम्हें? तबीयत तो ठीक है तुम्हारी? इतना परेशान खड़े हो और आज ऑफिस भी नहीं आए थे। जिस पर सिकंदर अलीज़े से कहता है, आज तुम दिल खोल कर एक सच तो बता दो, क्या मसला है तुम्हें मेरे साथ? जिस पर अलीज़े सिकंदर से कहती है, वक्त आने पर तुम्हें सब कुछ बता दूंगी जनाब। अच्छा मुझे एक बात तो बताओ, तुम ऑफिस क्यों नहीं आए थे? कहीं ऑफिस छोड़ने का इरादा तो नहीं है? ये तो बिल्कुल भी ना सोचना। से कहती है, कहीं तुम कारोबार अलग करने का तो नहीं सोच रहे हो? ये हरगिज़ भी मत सोचना, मैं तुम्हें ऐसा नहीं करने दूंगी। नाज़रीन यहाँ पर अलीज़े ने एक चाल चली है, जैसा कि इसने पिछले एपिसोड में कहा था कि सिकंदर को कारोबार अलग करना होगा। इसीलिए सिकंदर के कानों में ये बात डाल जाती है और इसे ये भी बता देती है, अगर कारोबार अलग करने का सोचा तो अलीज़े नहीं करने देगी। अब सिकंदर यहाँ पर ज़िद में आ जाएगा और अपना कारोबार अलग करने की कोशिश करेगा, लेकिन जैसा कि सिकंदर की बेल का टाइम ख़त्म हो चुका है और इसे किसी भी वक्त पुलिस अरेस्ट कर सकती है। यहाँ पर सिकंदर एक इंतहाई कदम उठाने वाला है। वो सीधा सलमा बेगम के घर रात के अंधेरे में अपने बंदों के साथ पहुँच जाता है। वो लोग अपने कमरे में सोए हुए होते हैं, तभी उसके गुंडे ऊपर से जाकर सलमा बेगम और उसके बच्चों को बांदी बनाकर ले आते हैं। जब वो नीचे आकर देखती है तो सामने सिकंदर बैठा होता है। वो सिकंदर से कहती है, ये तुमने अच्छा नहीं किया सिकंदर। सिकंदर सलमा बेगम से कहता है, ठीक है तुमने मुझे अरेस्ट कराने की कोशिश की, तुम्हें पता है मैं बुरा आदमी नहीं हूँ। अच्छा कोई ऐसा करता है ना मेरे साथ, तभी मैं इसको नहीं छोड़ता। जैसा कि तुम्हारे मियाँ ने भी मेरे साथ गद्दारी की थी, इसने मेरा नाम लिया था और मैंने इसे मौत के घाट उतार दिया। जिस पर सलमा बेगम चीखती है और सिकंदर से कहती है, खुदा की लाठी बेआवाज़ है सिकंदर, वो जब तुम पर बरसेगी तो तुम्हें मालूम होगा। सिकंदर सलमा बेगम से कहता है, तुम्हारे मियाँ का जो करना था वो तो मैंने कर दिया, अब तुम खैर मनाओ, मैं तुम्हें और तुम्हारे बच्चों को भी नहीं छोड़ूंगा। या तो मेरे खिलाफ जो केस किया है उसे वापस ले लो, वरना मैं तुम्हारे बच्चों को भी जान से मार डालूंगा। बेगम सिकंदर से कहती है, अलीज़े को भी तुमने ही भेजा था कि मुझे समझाने के लिए कि मैं इस केस से पीछे हट जाऊं। जिस पर सिकंदर कहता है, वो यहाँ आई थी क्या? सिकंदर सलमा बेगम से कहता है, अलीज़े यहाँ आई थी वो अलग बात है और जो इसने कहा वो बिल्कुल सही है। अब देखना मैं तुम्हें और तुम्हारे बच्चों को नहीं छोड़ूंगा। तो नाज़रीन यहाँ पर सिकंदर सलमा बेगम के बेटे को पकड़ता है और उसकी कनपटी पर गन रख देता है और सलमा बेगम से कहता है, अगर तुम चाहती हो कि तुम्हारे बच्चे बचे रहें तो तुम्हें मेरा काम करना होगा, तुम्हें ये केस वापस लेना होगा, वरना मैं तुम्हारे बच्चों को मार दूंगा। तभी सलमा बेगम कहती है, तुम जो कुछ मर्ज़ी कर लो, मैं केस वापस नहीं लूँगी, मैं तुम्हें तुम्हारे अंजाम तक ज़रूर पहुँचाऊँगी। तभी सिकंदर हवा में फायर करता है। सलमा बेगम डर जाती है कि कहीं उसने उसके बच्चे को तो नहीं मार दिया। जैसे ही वो आंखें खोल कर देखती है तो उसके बच्चे सही होते हैं और वो भी चीख रहे होते हैं। तभी सिकंदर उनसे कहता है, ये तो एक ट्रेलर था, अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो मैं तुम्हारे बच्चों को जान से मार दूंगा। सिकंदर उसके दोनों बच्चों को लेकर वहाँ से चला जाता है और सलमा बेगम को वहीं रोता तड़पता छोड़ देता है। वो बेचारी रोती तड़पती रह जाती है। सिकंदर सीधा अपने घर जाता है और बहुत ही ज़्यादा गुस्से में होता है। जैसे ही वो घर पहुंचता है, अरमीम बेगम और हमदानी साहब वहां आ जाते हैं, जो सिकंदर चिल्ला रहा होता है। सिकंदर कहता है, अलीज़े को बुलाइए, इससे पूछिए ये सब कुछ क्या करती फिर रही है। ये सलमा बेगम से मिलने के लिए गई थी और उसे बता रही थी कि मैं इनका दुश्मन हूँ, आखिर इसको क्या वजह है, ये हमारे दुश्मनों के साथ मिली हुई है। सिकंदर जब चीख रहा होता है तभी हमजा भी वहाँ पर आ जाता है और सिकंदर कहता है, देखा ये किसी की सगी नहीं है, दुश्मन है हमारे ही घर में रहती है, हमारा खाकर हमारे दुश्मनों के साथ मिली हुई है। सिकंदर हमदानी साहब से कहता है, बाबा इससे पूछिए ये सलमा बेगम से मिलने क्यों गई थी? हमारे दुश्मनों से मिलने गई। तभी वहाँ पर हमजा भी आ जाता है। हमजा सिकंदर से कहता है, इनफ सिकंदर इनफ, बहुत हो गया, अब तुम अलीज़े को एक लफ्ज़ भी नहीं कहोगे।
یہاں پر حمزہ سکندر سے کہتا ہے علیزے مجھے سب کچھ بتا کر گئی تھی، وہ تمہیں اس سب سے نکالنا چاہتی تھی، اسی لیے وہ سلمیٰ بیگم کے پاس گئی تھی کچھ ٹائم لے سکے، لیکن تم اپنی حرکتوں سے باز نہیں آؤ گے، تم ہمیشہ علیزے کو ڈسگریڈ کرنا چاہتے ہو۔ جس پر سکندر ہنستے ہوئے کہتا ہے واہ جی واہ، دیکھا بابا آپ نے، حمزہ کو سب کچھ معلوم تھا پھر بھی اس نے وہاں پر جانے پر نہیں روکا، تمہیں تو پاگل بنا سکتی ہے لیکن مجھے پاگل نہیں بنا سکتی، وہاں پر مجھے بچانے کے لیے نہیں بلکہ یہ سب کچھ بتانے کے لیے گئی تھی کہ اس کے شوہر کو میں نے مار ڈالا۔ جسے سن کر حمزہ اور حمدانی صاحب پوچھتے ہیں کیا اس کے شوہر کو مار دیا تم نے؟ تو سکندر یہاں پر اپنا گناہ چھپاتے ہوئے کہتا ہے اس وقت بات یہ نہیں ہے کہ میں نے اسے مار ڈالا، اس سے پوچھئے کہ یہ وہاں پر کیا کرنے گئی تھی۔ تب وہ لوگ اس سے کوئی سوال نہیں کرتے اور تبھی سکندر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ علیزے کی طبیعت خراب ہونے لگتی ہے، تبھی حمزہ اسے سہارا دیتے ہوئے کمرے میں لے جاتا ہے۔ حمزہ علیزے سے کہتا ہے تمہیں سکندر کے معاملات میں پڑنے کی کوئی ضرورت نہیں، وہ جو بھی کرتا ہے اسے کرنے دو، تمہیں ٹینشن نہیں لینی، تمہیں ڈاکٹر نے منع کیا تھا نا ٹینشن لینے سے، اور دیکھو تم تو اس کا فائدہ کر رہی تھی اور وہ تمہارے ہی پیچھے پڑ گیا، بس اب تم ٹینشن مت لینا، میں سب کچھ خود ہینڈل کر لوں گا۔ جس پر علیزے حمزہ سے کہتی ہے میں نے تمہیں کہا تھا نا بھیڑیا جتنی بھی کھالیں بدل لے وہ اپنی فطرت نہیں بدلتا۔ سکندر بہت زیادہ غصے میں ہوتا ہے۔ جیسے ہی وہ آفس جاتا ہے علیزے کے پلان کے بارے میں سن کر اسے بہت زیادہ غصہ آتا ہے اور اس سے آفس میں بھی کوئی کام نہیں ہوتا۔ اب اس کے دل و دماغ میں بس یہی بات چل رہی ہوتی ہے کہ اسے اپنا کاروبار الگ کرنا ہے کیونکہ اب وہ ضد میں آ چکا ہے، جبکہ سکندر یہ نہیں جانتا کہ اب اس کو کاروبار الگ کرنے کی نوبت ہی نہیں آئے گی، سلمیٰ بیگم اسے پولیس کے حوالے کر دے گی۔ اس کا پلان تو سکسیسفل ہو چکا ہے اور وہ سکندر کو الگ کاروبار کرنے پر مجبور کر دیتی ہے، لیکن سکندر کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ سلمیٰ بیگم جس کے بچوں کو وہ باندھی بنا کر تو لے گیا تھا، لیکن وہ یہ نہیں جانتا جب وہ ان کو ڈرا دھمکا رہا تھا تب وہاں پر CCTV کیمراز لگے ہوئے تھے اور ان کی تمام ویڈیو ریکارڈ ہو گئی تھی، اور سلمیٰ بیگم جس کے شوہر کو سکندر نے موت کے گھاٹ اتار دیا، وہ اپنے شوہر کی موت کا بدلہ لینے کے لیے تمام ثبوت لے کر پولیس کے پاس پہنچ جائے گی۔ جب وہ ویڈیو لے کر پولیس اسٹیشن پہنچتی ہے اور کہتی ہے سکندر کے خلاف ثبوت یہ رہے میرے پاس، اب آپ کو سکندر کو اریسٹ کرنا ہوگا، لیکن میں اس سے پہلے بتا دوں اس کے پاس میرے بچے ہیں، پہلے آپ کو مجھے وہ بچے واپس دلانے ہوں گے اور اس کے بعد ہی اسے اریسٹ کریں گے۔ تبھی پولیس والے سکندر کی انکوائری کراتے ہیں اور اس کے بچوں کو بازیاب کرا لیتے ہیں اور سیدھے سکندر کے گھر پہنچ جاتے ہیں اسے اریسٹ کرنے کے لیے۔ جیسے ہی پولیس سکندر کو اریسٹ کرنے کے لیے اریسٹ کر لے جائے گی پولیس اسٹیشن، تو وہاں پر سلمیٰ بیگم موجود ہوں گی۔ سکندر سلمیٰ بیگم سے کہتا ہے تم جانتی نہیں ہو مجھے، تم نے کس سے پنگا لے لیا، اب دیکھنا میں تمہیں اور تمہارے بچوں کو نہیں چھوڑوں گا، تمہارے بچے میرے پاس ہیں نا، میرے ایک اشارے پر میرے بندے انہیں ختم کر دیں گے، جان سے مار ڈالیں گے۔ جس پہ سلمیٰ بیگم کہتی ہے میرے بچے تو میرے پاس آ چکے ہیں، اب تم اپنی خیر مناؤ۔ پولیس والے سکندر کو اریسٹ کرنے سے پہلے سکندر کے ٹھکانے کا پتہ کر کے وہاں سے سلمیٰ بیگم کے بچوں کو بازیاب کرا لائے تھے، اور جیسے ہی سلمیٰ بیگم اپنے بچوں کو سکندر کے سامنے کرتی ہے سکندر کو بہت ہی زیادہ غصہ آتا ہے اور وہ اپنے پاؤں زمین پر پٹکتا ہے کہ یہ سب کچھ کیا ہو گیا۔ سکندر تو یہاں پر بری طرح پھنس گیا اور سلمیٰ بیگم اپنے شوہر کے قاتل کو سزا دلانے میں کامیاب ہو جائے گی، جبکہ علیزے جو کہ سلمیٰ بیگم کو بار بار سمجھا چکی تھی کہ اس کی جان کو خطرہ ہے، لیکن اس نے اس کی ایک نہیں مانی۔ اب سلمیٰ بیگم سیدھی علیزے کے پاس جائے گی اور اسے کہے گی تمہیں معلوم تھا نا کہ سکندر نے میرے شوہر کو مار ڈالا، تم مجھے تسلیاں دیتی رہیں لیکن تم میری ہمدرد بھی بنی رہیں، تم نے مجھے یہ نہیں بتایا کہ وہ میرے شوہر کا قاتل ہے، تم نے اتنی بڑی بات مجھ سے کیوں چھپائی، آخر کیا وجہ تھی؟ یہاں پر علیزے سلمیٰ بیگم سے کہتی ہے میں نے تو آپ کو سمجھانے کی بہت کوشش کی تھی لیکن آپ نے میری ایک نہیں مانی، مجھے معلوم تھا جس طرح سے سکندر نے آپ کے شوہر کو قتل کیا وہ آپ کو بھی نقصان پہنچائے گا، لیکن آپ کو پر میری باتوں کا اثر ہوا اور آپ نے ایک اچھا قدم اٹھایا کہ سکندر کو اریسٹ کرا دیا، اب اسے پولیس ہی سزا دے گی۔ علیزے کو معلوم ہو جاتا ہے کہ سکندر کو پولیس نے اریسٹ کر لیا ہے، اسی لیے علیزے بھی بہت زیادہ پرسکون ہو جاتی ہے، چاہتی ہی یہ ہے کہ سکندر کو اس کے کیے کی سزا ملے۔ جیسا کہ ناظرین علیزے جو سکندر کی اصلیت جانتی ہے وہ حمزہ کو سب کچھ بتا دے گی کہ حمزہ سب کچھ سچ جان کر اس کے قدموں تلے سے زمین کھسک جاتی ہے۔ سکندر کا گھر میں ہنگامہ کرنا اور اس کی اصلیت کو بے نقاب کر دینا، کیونکہ اصل چہرہ تو سب کے سامنے آ گیا تھا، لیکن ان باپ بیٹوں میں ہمت ہی نہیں تھی کہ سکندر سے پوچھتے یہ سب تم کیا کہہ رہے ہو، وہ تو اس کی غلطیوں پر پردہ ڈال رہے تھے، لیکن اب حمزہ کے سامنے سکندر
کی سچائی آ چکی ہے اور علیزے نے سکندر کو بے نقاب کر دیا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے، کیا حمزہ علیزے کے منہ سے حقیقت سن کر سکندر کے بارے میں جان کر اب علیزے کا ساتھ دے گا یا پھر سکندر کو بچانے کی کوشش کرے گا؟ سکندر کا کھیل اب ختم ہو جائے گا۔ کیا حمزہ واقعی علیزے پہ بھروسہ کر پائے گا اب جب کہ سکندر کا چہرہ بے نقاب ہو چکا ہے؟ کیا وہ علیزے سے بدلہ لینے واپس آئے گا؟ آپ کا اس سب کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔